بسم اللہ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. السلام علیکم. آؤ تجوید سیکھیں آسان طریقے سے سبق نمبر 6 بھی, جس میں ہم پریکٹس کریں گے دو آیتوں کی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین. تجوید کیا ہے؟ مخارج و صفات اور تلاوت کے دیگر قواعد کا لحاظ رکھتے ہوئے قرآن کو پڑھنا. پہلے ہم لیتے ہیں تجوید ٹپ, اور یہ ہے نمبر 7. منہ کو اچھی طرح کھولیے, یعنی منہ میں نہیں پڑھنا, اچھی طرح کھولیے اور اونچی آواز میں تلاوت کیجیے. آپ کو اندازہ ہوگا, کچھ تو اندازہ ہوگا کہ آپ صحیح پڑھ رہے ہیں یا نہیں. تو ہم شروع کرتے ہیں. الرحمن الرحیم, پہلی لائن بتا رہی ہے مخارج کی غلطیاں اور دوسری صفات کی غلطیاں اور قواعد کی غلطیاں. الرحمن الرحیم, الرحمن لیتے ہیں ہم, را موٹا ہونا چاہیے اور یہ انگریزی کی طرح رانی ہونا ہے, جیسے را الرحمن نہیں, الرحمن. یہ میکسیکن اور انگلش کے بیچ کا راہ ہے, اگر آپ کو ادھر کا پتا ہے تو. بہرحال تکرار ہونی چاہیے, ار, تو میرے بعد, اور الرحمن نہیں بولیں گے آپ, ٹھیک ہے؟ تو پہلے ہم ٹکڑے لیتے ہیں, میرے بعد دہرائیے تین بار, ار را ار را ار را ار را, اور ہا سے ملائیں گے, ار رح ار رح ار رح ار رح. ما کا جو ہے مد آنا چاہیے, ناک سے آواز نہیں آنی چاہیے. ما دہرائیے, ما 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 ما. الرحمن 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 الرحمن. الرحیم میں را ویسے ہی ہوگا, تو ہم دونوں کو جڑا کر پڑھتے ہیں, الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم. دوسری آیت ہے, مالک یوم الدین. میم پر کھڑا زبر ہے تو اس کی دو حرکت ہوں گی, ما مالکی, ٹھیک ہے؟ بہت سمپل ہے یہ. یوم, یہاں پر غلطی ہوتی ہے لوگوں سے, یوم الدین نہیں کہیں گے. ساؤتھ, جیسے انگلش میں کہتے ہیں نا ساؤتھ, ماؤتھ, ساؤتھ ماؤتھ نہیں بولتے ہیں, تو اسی طرح یوم ہو گئے. دہرائیے, یومی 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 مالک یوم الدین. جب مالک یوم الدین پہ رکیں گے تو جہاں بھی آپ رک رہے ہیں, چاہے یہاں ہو یا اور کہیں پر, آخری حرف صاف ادا ہونا چاہیے, مالک یوم الدین. نون نے نگلنا ہے, یوم الدین صاف آنا چاہیے. تو دہرائیے پوری آیت, مالک یوم الدین مالک یوم الدین مالک یوم الدین مالک یوم الدین. بس اتنا ہی, جزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم. پلیز وزٹ understandquran.com فار آور کورسز آن ریڈ القرآن, لرن تجوید اینڈ انڈرسٹینڈ القرآن, اینڈ فار ون ٹو ون لرننگ. جزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم.